आप देख रहे हैं स्टार एशिया न्यूज़ और मैं हूं उमर खान। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान में कोरोना के मुतासरीन तेज़ी से बढ़ने लगे। मुल्क भर में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 35,788 तक जा पहुंची, जबकि एक दिन में 33 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 770 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 1,452 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 13,561, सिंध में 13,341, खैबर पख्तूनख्वा में 5,252, बलोचिस्तान में 2,239, गिलगित बल्तिस्तान में 482, इस्लामाबाद में 822, जबकि आज़ाद कश्मीर में 91 केसेस रिपोर्ट हुए। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मरने वालों की तादाद 2,98,174 हो गई। अमेरिका में मजीद 1,772 अफराद लोकमा अजल बन गए। ब्राज़ील में मजीद 754 और बरतानिया में 494 अमवात हुई। आलमी इदारा सेहत ने ख़बरदार किया है, हो सकता है कि कोविड-19 कभी ना ख़त्म हो। मोहलिक वायरस ने कुराए अर्ज़ को जकड़ कर रखा है। अमेरिका में कोरोना वायरस से मरने वालों की तादाद 85,000 से तजावुज़ कर गई। सदर ट्रंप अपनी ही टास्क फोर्स के अहम रुकन डॉक्टर फाउची पर इल्ज़ाम लगाया कि वो दोनों तरफ की सियासत कर रहे हैं। पाबंदियाँ नरम होने के बायस वबा की दूसरी लहर आने का खदशा है। आलमी इदारा सेहत ने ख़बरदार किया है कि हो सकता है कोरोना कभी ना ख़त्म हो, बल्कि मुस्तक़बिल बीमारी में तब्दील हो जाएगा। मीडिया ब्रीफिंग के दौरान WHO के डायरेक्टर का कहना था कि खदशा है कि कहीं कोरोना वायरस एडेमिक में ना बदल जाए। डायरेक्टर माइक रयान का कहना था कि इस वबा पर काबू पाने के लिए दुनिया को बड़ा सफ़र तय करना है। लॉकडाउन में नरमी करने वाले ममालिक को नए केसेस की तशख़ीस की सलाहियत को मजबूत बनाना होगा। डायरेक्टर माइक रयान का कहना था कि ज़मीनी रास्ते की निस्बत फ़ज़ाई सफ़र में वायरस फैलने के ख़तरात बहुत ज़्यादा हैं। पाक फ़ौज के सिपा सलार जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि कोरोना के बाइस जो लोग मसाइल का शिकार हैं उनकी मदद की जाएगी। बलोचिस्तान पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक पाक फ़ौज के सिपा सलार ने सदरन कमांड कोयटा का दौरा किया। कोयटा पहुंचने पर कमांड सदरन कमांड लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद वसीम अशरफ ने उनका इस्तकबाल किया। इस फ़ौज की शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक जनरल कमर जावेद बाजवा को ऑपरेशनल तैयारियों, सिक्योरिटी सूरत हाल, पाक अफ़गान बॉर्डर पर बाड़ लगाने के अमल पर ब्रीफिंग दी गई, जबकि आर्मी चीफ को करंतना सेंटर का दौरा भी करवाया गया। ISPR ने बताया कि आर्मी चीफ ने गैरिजन करंतना में तय करदा ज़ाबिता कार और गाइडलाइन के तहत पाक फ़ौज की जानिब से किए गए इंतजामात को सराहा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने हुकूमत से वफाकी बजट को कोरोना बजट में तब्दील करने का मुतालबा कर दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा कि हमने कोरोना के साथ मईशत को बेहतर करने के महाज पर लड़ना है। रियासत का फोकस सिर्फ आवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने पर होना चाहिए। हुकूमत की जानिब से कोरोना से मुतालिक मुआशी पैकेज ड्रामा है। BISP और गंदम ख़रीदारी को भी रिलीफ पैकेज का हिस्सा बनाया गया। BISP ने पहले से पैसे थे, गंदम ख़रीदारी भी करना थी। उन्होंने कहा कि डेली वेजेस और सफ़ेद पोश अफराद को भी रिलीफ फराहम नहीं किया गया। ममालिक अपनी GDP का हिस्सा कोरोना के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं। हम कोरोना के ख़िलाफ़ हालत जंग में हैं, लेकिन फ्रंट लाइन डॉक्टर्स और पैरामेडिकल तक कोई पैकेज फराहम नहीं किया गया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, डिविजनल सुपरिटेंडेंट आमिर निसार चौधरी की हिदायत पर लाहौर रेलवे स्टेशन पर कलियों और वीडियो स्टॉल्स वर्कर्स में राशन बैग तकसीम किए गए। तफसीलात के मुताबिक डिविजनल सुपरिटेंडेंट पाकिस्तान रेलवे लाहौर डिवीजन आमिर निसार चौधरी की हिदायत पर स्टेशन मैनेजर मोहम्मद मकसूद ने 87 कुलियों और 31 वेंडिंग स्टॉल और वर्कर्स में राशन बैग तकसीम किए। क्योंकि लॉकडाउन और ट्रेनों की बंदिश की वजह से ये वर्कर्स काम न होने की वजह से परेशान थे। DS आमिर निसार चौधरी ने इस मौके पर कहा कि मुश्किल की इस घड़ी में पाकिस्तान रेलवे आवाम के साथ खड़ी है। ट्रेन ऑपरेशन के हवाले से उन्होंने कहा कि हम 24 घंटे तैयार रहेंगे। हुकूमत जो ही अहकामात जारी करेगी हम फ़ौरन गाड़ियाँ चलाएंगे। और अब शामिल करेंगे इलाकाई खबरें।
ماناوالا سے ایک افسوسناک خبر شامل کریں، جہاں پر لاہور فیصل آباد روڈ پر ٹریفک کے المناک حادثے میں 3 افراد جاں بحق جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ حلال صوب شاہ کوٹ کے رہائشی شعیب یاسر ذوالفقار شاہ روز اور ولید ہنڈائی گاڑی پر سوار شاہ کوٹ سے لاہور جا رہے تھے۔ ماناوالا کے نواحی علاقے امام دین کے قریب تیز رفتاری کی وجہ سے گاڑی سڑک کنارے لگے درخت اور بجلی کے پول سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 5 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ شعیب شیخ اور یاسر اور ذوالفقار زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے موقع پر ہی دم توڑ گئے، جبکہ شاہروز اور ولید کو ریسکیو 1122 نے ڈسٹرکٹ اسپتال شیخو پورہ داخل کروایا دیا، جہاں ان کی حالت انتہائی تشویشناک ہے۔ حیدرآباد سے آپ کو اپڈیٹ کریں، جہاں پر قیامت خیز گرمی کی لہر جاری ہے۔ شدید گرمی میں پانی اور بجلی کا بحران بھی سنگین ہو گیا۔ معمولات زندگی درہم برہم ہو کر رہ گئی۔ واسا نے نکاسی و فراہمی آب نہ ہونے کے تمام تر ذمہ دار پیسکو اور پر ڈال دیے۔ مزید احوال حیدرآباد سے رحمان شیخ کی اس رپورٹ میں۔ حیدرآباد میں گرمی کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ درجہ حرارت 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا۔ ایسے میں ہیسکو کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے معمولات زندگی کو درہم برہم کر کے رکھ دیا۔ شہری علاقوں میں 8 گھنٹے سے 12 گھنٹے اور دیہی علاقوں میں 10 سے 15 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ معمول بن کے رہ گئی ہے، جس کی وجہ سے شہریوں بالخصوص روزے داروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب واسا ترجمان کے مطابق ہیسکو کی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے باعث فراہمی اور نکاسی آب کا نظام شدید متاثر ہوا ہے۔ شہر میں پانی کی فراہمی سنگین صورتحال اختیار کرتی جا رہی ہے۔ شہری پانی کی بوند بوند کو ترسنے لگے ہیں۔ ہوتا روز کا معمول یہ ہے کہ جس ٹائم کے ہم جس علاقے کی سپلائی چلا رہے ہوتے ہیں، یا تو اس علاقے کی لائٹ چلی جاتی ہے یا پھر یہاں قلعے کی لائٹ چلی جاتی ہے۔ لوڈ شیڈنگ کے لیے 10 دفعہ کہہ چکے ہیں کہ ان پمپوں کو لوڈ شیڈنگ فری کر دیا جائے، نہیں کیا جا رہا۔ ہم اپنی ڈیوٹیاں کر رہے ہیں، واسا کے ملازم رات دن جگ رہے ہیں، آپ کو موبائل نمبر بانٹے ہوئے، مگر افسوس کی بات ہے کہ اگر لائٹ نہیں ہوگی تو ہم بھی مجبور ہیں۔ عوام سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ لائٹ والوں سے کچھ کہیں بجائے ہمیں یزید اور کافر کہنے کے۔ آپ دیکھ لیں یہ ٹنکی فل ہے، وہ ٹنکی میری لاکھوں گیلن پانی ضائع ہو چکا ہے، ہم نے فل کری تھی، لائٹ نہیں ہے جو آہستہ آہستہ لیکیج میں جا رہا ہے۔ تیلاب میرا فل ہے، ہم نے لیکیج کر کے چھوڑ رکھا ہے، لوگوں کو مل بھی نہیں رہا، کرتے دھرتے واپ ڈالے۔ لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے ہم سسٹم چلا ہی نہیں سکتے، ہمارا سسٹم بیٹھا ہوا ہے، لائٹ ہوگی تو ہم پانی دے سکتے۔ ہیسکو کو چاہیے کہ ماہ سیام میں غیر ضروری لوڈ شیڈنگ کا فوری خاتمہ کرے اور واٹر فلٹر پلانٹس کو بلا تعطل بجلی فراہم کرے، اور واسا انتظامیہ کے ساتھ مل کر لوڈ شیڈنگ کے ایسے اوقات کار مرتب دے جس سے شہریوں کو بآسانی پانی کی فراہمی ممکن ہو سکے اور شہری ماہ سیام کی عبادات سکون کے ساتھ ادا کر سکیں۔ کیمرہ مین مانی جٹ کے ساتھ رحمان شیخ، اسٹار ایشیا نیوز، حیدرآباد۔ لودھرا سے آپ کو اپڈیٹ کریں، جہاں پر اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر اسسٹنٹ کمشنر کلیم یوسف کا ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ اسسٹنٹ کمشنر کلیم یوسف کی ذخیرہ اندوزوں کی کاٹن فیکٹریوں میں بنائے گئے 2 خفیہ گوداموں پر چھاپے مارے گئے۔ غیر قانونی طور پر سٹاک کی گئی گندم، چاول اور کاٹن کی گانٹھیں بھی برآمد۔ اسسٹنٹ کمشنر کلیم یوسف نے گوداموں کو سیل کر کے مزید قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ اسپیشل برانچ کی اطلاع پر اسسٹنٹ کمشنر لودھرا کلیم یوسف نے اسپیشل برانچ ٹیم اور پولیس نفری کے ہمراہ حق چمہ اور سہیل کاٹن فیکٹری میں چھاپا مارا تو وہاں پر غیر قانونی طور پر ذخیرہ کی گئی 2500 گندم کی بوری اور 5300 بوری چاول برآمد ہوئی۔ اسسٹنٹ کمشنر کلیم یوسف نے اڈا پرمٹ کے قریب وقار کاٹن فیکٹری میں چھاپا مارا تو وہاں پر غیر قانونی طور پر ذخیرہ کیے گئے 5000 بوری چاول اور کاٹن کی 3200 گانٹھیں بھی برآمد ہوئیں۔ ہارون آباد میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم کے باوجود ڈی سی بہاول نگر محمد شعیب خان جدون کے اعزاز میں غلہ گودام سینٹر ہارون آباد میں سینکڑوں افراد کی افطاری کا اہتمام کیا گیا۔ محکمہ فوڈ پنجاب کی جانب سے ضلع بہاول نگر کی 3 تحصیلوں ہارون آباد، فورٹ عباس اور چشتیاں کو گندم خریداری کا 3,25,000 میٹرک ٹن کا ٹارگٹ دیا گیا۔ ہدف پورا ہونے پر ڈی ایف سی بہاول نگر محبوب اختر نے ڈی سی بہاول نگر اور ضلع کے 5 تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنر محکمہ فوڈ کے افراد اور کسانوں اور سیاسی شخصیات کو اس افطار پارٹی میں مدعو کیا۔ ڈی سی کو ڈھول کی تھاپ پر رقص کے ساتھ استقبال کیا گیا۔ کورونا وائرس کے حوالے سے ایس او پیز کی دھجیاں بکھیر دی گئیں۔ دوسری جانب عوام کو مساجد یا دوسری جگہوں پر افطار پارٹی نہ منعقد کرنے پر دفعہ 144 کا حوالہ دے کر منع کر دیا جاتا ہے۔ ملک بھر کی طرح پتوکی میں بھی لاک ڈاؤن کے نرمی کے بعد کاروباری سرگرمیاں معمول کے مطابق چل رہی ہیں۔
عید کی شاپنگ کے لیے خواتین کی بڑی تعداد نے مارکیٹوں کا رخ کیا. جہاں ایک طرف حکومتی SOPs پر خلاف ورزیاں جاری ہیں تو وہاں کچھ شاپنگ سینٹرز پر حکومت کی گئی ہدایات کے مطابق احتیاطی تدابیر بھی جاری ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں شیخ عمران. جی عمران، بتائیے گا. جی بالکل، ملک بھر کی طرح جو ہے پتوکی میں بھی عید الفطر کی خوشیاں منانے کے لیے لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے مارکیٹوں کا رخ کیے ہوئے ہیں، جس میں بچے بڑے سبھی جو ہیں وہ مارکیٹوں میں پہنچ چکے ہیں. خواتین کا بہت زیادہ رش دیکھا جا رہا ہے، چونکہ خواتین کی جو شاپنگ ہوتی ہے وہ تھوڑی سی لینتھی ہوتی ہے. اس میں جو ہے وہ خواتین جو ہے زیادہ ذوق شوق سے جو ہے اپنے بچوں کی شاپنگ کرتی ہیں. اس وقت میں موجود ہوں پتوکی کے معروف لاہور جنرل سٹور پر، جہاں پر جو ہے ایک حکومتی SOPs کے تحت جو ہے عمل درآمد کروا کر جو ہے گاہک کو سامان دیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ایک اور خوشائند بات یہ ہے کہ یہاں پر جو آنرز کی جانب سے خصوصی اہتمام کیا گیا ہے. جو ان کے جو یہاں پر ورکرز ہیں ان کو بھی SOP کے تحت عمل درآمد کروا کر ماسک دیے گئے ہیں، ہینڈ سینیٹائزر کو بار بار کروایا جا رہا ہے. اس حوالے سے میرے ساتھ لاہور جنرل سٹور کے جو آنر ہے وہ میرے ساتھ موجود ہیں. مزید ان سے جانتے ہیں کہ وہ کیا کیا احتیاطی تدابیریں جو ہے وہ کر رہے ہیں. جی السلام علیکم عمران بھائی، ہم نے ٹوٹل سینیٹائز کیا ہے، شاپ کو اسپرے کروایا ہے، اور ہر ملازم کو ہم نے یہ کہا ہے کہ وہ بغیر ماسک کے شاپ پہ انٹری نہ کریں. ہم نے کاؤنٹر پہ یہ سینیٹائزر رکھا ہے، کوئی بھی کسٹمر سینیٹائزر کے بغیر اندر انٹری نہیں کرتا. ماسک الاؤ کیا ہے، کوئی بندہ ماسک کے بغیر اندر نہیں آ سکتا، اور نہ ہی ہمارا ملازم بغیر ماسک کے کسی کو ڈیل کرے گا اور فاصلہ رکھ کے ڈیل کرے گا. ہم 4 5 کسٹمر کو ڈیل کر رہے ہیں، اس کے بعد نیکسٹ کسٹمرز کو ٹائم دے رہے ہیں کہ بھی آپ اندر آئیں. جی جس طرح کہ آپ نے ان کے تاثرات جانے، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم جس طرح کے اپنے جو ملازمین ہیں ان کو بھی SOP کے تحت یہاں پر احتیاطی تدابیر کر رہے ہیں. اس طرح جو کسٹمر آ رہے ہیں یہاں پر ان پر بھی گہری نظر رکھی جا رہی ہے، اور ان کو بھی جو ہے جو مشتبہ کسٹمر نظر آتا ہے، ایج میں بڑا نظر آتا ہے، ان کو بھی جو ہے ہینڈ سینیٹائزر جو ہے وہ کروائے جا رہے ہیں. جی وزیراعظم کی ٹاسک فورس کے حلف برداری کی تقریب کے دوران اسسٹنٹ کمشنر تخت بھائی انیلا فہیم نے ٹائیگر فورس کے ضابطۂ اخلاق کے حوالے سے نوجوان کو تفصیلی بریفنگ دی اور ان کو اپنے ذمہ داریوں اور موجودہ حالات میں کرونا وائرس پر کنٹرول اور روک تھام کے حوالے سے آگاہ کیا. اسسٹنٹ کمشنر تخت بھائی انیلا فہیم DSP بشیر خان نے ٹائیگر فورس جوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ٹائیگر فورس کے جوانوں کی ذمہ داریوں میں دہاڑی داروں کی نشاندہی، قرنطینہ سینٹرز میں سامان پہنچانا، احساس ایمرجنسی کیش سینٹرز میں سماجی دوری برقرار رکھنا ہے. بجلی کا ٹرانسفارمر یا بچوں کا جھولا. اب رخ کرتے ہیں ساہیوال کا، جہاں وابڈا حکام کی نااہلی سے لگایا گیا ٹرانسفارمر جو کہ زمین سے چند فٹ ہی اونچا پر رکھا گیا ہے. ٹرانسفارمر کے ساتھ اہل محلہ کے معصوم بچے جھولا جھولنے لگے جو کسی وقت بھی بڑے حادثے کا سبب بن سکتا ہے. جانتے ہیں ساہیوال سے جاوید اقبال ہنجرا سے. جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ساہیوال کا نوائی قصبہ ہے 64 ایل. یہاں پہ جو مسئلہ نظر آ رہا ہے کہ وابڈا کی نااہلی کی وجہ سے ایک ٹرانسفارمر ہے جو عرصہ دراز سے بالکل نیچے لگا ہوا ہے. میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ یہ بچے ساتھ لٹک رہے ہیں، جھولے جھول رہے ہیں. یہ کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. میرے ساتھ اہل علاقہ موجود ہیں، آئیے ان سے میں پوچھتا ہوں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہمارے گاؤں 64 ایل کا جو ٹرانسفارمر بہت ہی نیچے ہے، صرف 1.5 فٹ کی اونچائی پہ ہے اور بہت بڑا خطرہ ہے. ہم نے کئی دفعہ بچوں کو منع کیا ہے، اس کے باوجود بچے منع نہیں ہوتے. کافی ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں. ہماری یہ درخواست ہے وابڈا والوں سے، کئی دفعہ ہم نے اپلیکیشن دی ہے لیکن ابھی تک کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. لیکن ہم دوبارہ یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس کو فل فور یہاں سے شفٹ کیا جائے یا اس کو اونچا کیا جائے تاکہ بڑے حادثے سے بچا جا سکے. جی جیسے کہ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ متعدد بار ہم وابڈا کو آگاہ کر چکے ہیں، اپلیکیشنز بھی دے چکے ہیں کہ اس کو فل فور چینج کیا جائے یا اس کو اوپر تھوڑا سا اونچا کر دیا جائے، لیکن تاحال اس پہ کوئی عمل نہیں ہو سکتا. متعدد بار اس میں نقصانات بھی ہو چکے ہیں، کئی بچوں کے شاٹ لگ چکے ہیں، بچوں کے سر بھی پھٹ چکے ہیں، 1-2 بچوں کو شاٹ بھی لگے ہیں جس کی وجہ سے ایک بچہ جو ہے وہ ٹانگ سے بھی مفلوج ہو چکا ہے. تو وابڈا سے اہل علاقہ کی ایک دفعہ پھر اپیل ہے کہ اس کو فل فور اس کا مسئلہ حل کیا جائے اور اس کو اونچا کیا جائے. جی ہمارے نمائندے جاوید اقبال ہنجرا ہمیں ساہیوال کی صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. اب رخ کرتے ہیں سوات کا، جہاں پر کم عمر شاعرہ احساس نور جس نے کم عمری میں انتہائی شہرت حاصل کی،
अगर हुकूमत इन जैसे लोगों की तरफ तवज्जो दे तो वो मुल्क और कौम का नाम रोशन कर सकते हैं। इसी हवाले से जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे रिपोर्टर काशिफ खान साफ़ी से। जी काशिफ, बताइएगा। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ स्वात के इलाके मिंगौरा में। इस वक्त हमारे साथ पुश्तुल इकबाल नूरा एहसास हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे कुछ मालूमात करते हैं कि इन्होंने शायरी जो है वो स्टार्ट की है पुश्तो की, तो उनसे इस हवाले से जानते हैं कि ये किससे जो है मुतासिर हुई और इन्होंने जो है शायरी जो है वो स्टार्ट की। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नूरा एहसास है। मैं अभी फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट हूँ और मेरी एज 17 साल है। मैं मिंगौरा सिटी में रहती हूँ और पिछले 1 साल से मैंने शायरी शुरू की। मैं खुद से मुतासिर हूँ, किसी और से नहीं। और कौन सी क्लास के आप स्टूडेंट हैं? मैं फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट हूँ। और आगे स्टडी का कुछ इरादा है आगे पढ़ने का? हाँ बिल्कुल इरादा है, इंशाल्लाह मेडिकल करूँ। हमें जो है एक शेर सुना सकती हैं? हाँ बिल्कुल। ज़िंदगी की हकीकत से अक्सर मुँह मोड़ लेते हैं, ज़िंदगी की हकीकत से अक्सर मुँह मोड़ लेते हैं, हम कभी कभी अपनी किस्मत से मुँह मोड़ लेते हैं। सच्चाई को मानते नहीं हम अक्सर झूठ का साथ देते हैं, सच्चाई को मानते नहीं हम अक्सर झूठ का साथ देते हैं। इंसानियत मर गई हम में, हम सच्चाई से मुँह मोड़ लेते हैं। जी, हमारे माशरे को ज़रूरत है कि ऐसे लोगों को सपोर्ट करे कि जो आगे जाके मुल्क का नाम रोशन करे। अब रुख करते हैं कमालिया का, जहां पर लॉकडाउन में नरमी के बाइस शहरियों की बड़ी तादाद बाज़ारों में जमा हो गई। हुकूमती अहकामात मसाजिद में ऐलानात तक महदूद होकर रह गए। बाज़ारों में हुकूमती SOPs अहकामात हवा में उड़ा दिए गए। तहसील इंतज़ामिया अफसरान दफातर तक महदूद होकर रह गए। म्यूनिसिपल कमेटी का छोटा अमला अहकामात पर अमल दरामद करवाने में बुरी तरह नाकाम हो चुका। अवाम के बाज़ारों में जमा होने और SOPs पर अमल दरामद न होने से कोरोना फैलने का खदशा है। शहरियों का कहना है कि स्टेट कमिश्नर नौशीन इसरार को नोटिस लेना चाहिए। मेलसी में लॉकडाउन में नरमी होते ही एहसास किफ़ालत प्रोग्राम सेंटर पर अवाम का समंदर नज़र आने लगा। हुकूमती इमदाद से अवाम को सपोर्ट तो है, लेकिन हिफाजती इंतजामात ना होने से कोरोना जैसे मूजी मरज़ फैलने का भी खतरा है। महकमा सेहत की कारकर्दगी सिफर। कोरोना के फैलाव से बचाव के लिए नाकिस इंतजामात। डिप्टी DHO और राव खलील AC कमरों में मुंजमद होकर रह गए। शहरियों ने कमिश्नर मुल्तान से नोटिस लेने का मुतालबा भी कर दिया। मज़ीद जानते हैं वहीद से। जी वहीद। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए एहसास कफालत सेंटर प्रोग्राम के हवाले से गवर्नमेंट हाई स्कूल मेलसी में रकम की तरसील जारी है। सेंटर पर लॉकडाउन में नरमी की वजह से लोगों का ठाठे मारता हुआ समंदर नजर आने लगा, जिसकी वजह से कोरोना वायरस से बचाव के लिए तमाम तर SOPs की खुलेआम नफी की जा रही है। यहाँ पर अगर बात की जाए महकमा हेल्थ के हवाले से, महकमा हेल्थ की जानिब से बेहतर सहूलियात न होने के बराबर है और लोगों को बगैर मास्क, बगैर स्क्रीनिंग और बगैर सैनिटाइज किए बगैर रकम की तरसील जारी है और लोगों की लंबी कतारें लग गई। घंटों लाइनों में खड़े होने की वजह से आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। शहरी की जानिब से अहम बयान सामने आया है। शहरी का क्या कहना था, आइए आपको सुनाते हैं। तो यहाँ पे स्कैनिंग वगैरह का कोई सिलसिला कार नहीं चल रहा है। किसी किस्म से हेल्थ वाले जो है वो पहले शुरू में तो बैठे हुए थे, लेकिन अब जो है ना वो हेल्थ वाले यहाँ पे कोई भी नहीं है, कोई स्कैनिंग वगैरह नहीं हो रही है। लोग आ रहे हैं अपनी मदद आपके तहत, लेकिन यहाँ पे कोई जो है ना वो सिस्टम ऐसा नहीं है हेल्थ वाला, या कोई हेल्थ वाला यहाँ पे कोई काउंटर हो, काउंटर में यहाँ पे बैठ के उसकी स्कैनिंग हो या कुछ उनको गाइड किया जाए, कुछ भी ऐसा। जी बिल्कुल, हमारे लिए ये प्रॉब्लम है और हम जो है ना वो अपनी जिस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, हमने इनको बताया भी है, कहा भी है कि हमारे ये मसले जो है सॉल्व करवा दें, लेकिन ये इशू जो है ना वो यूँ का दूसरी जानब महकमा हेल्थ के मुलाजमीन की जानब से इंतजामात इंतहाई नाकस हैं। डिप्टी DHO राव खलील अहमद इंतजामात को चेक करने की बजाय ठंडे AC कमरों में मुंजमद होकर रह गए हैं। महकमा सेहत की जानब से नाकस इंतजामात की वजह से कोरोना वायरस फैलने का भी खदशा है। मौकफ जाने पर डिप्टी DHO राव खलील अहमद मुस्बत जवाब न दे सके और सारा मलबा अपने फ्रंट मैनों पर डाल दिया। इंतजामिया ने यहाँ पर खदशा जाहिर किया कि शहरी इमदाद की रकम मिलने की बजाय मूजी मर्ज में मुब्तला हो सकते हैं। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार, डिप्टी कमिश्नर बिहाड़ी, कमिश्नर मुल्तान समेत दीगर हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा भी किया है। मुल्क भर की तरह दीपालपुर में भी हुकूमती पाकिस्तान की जानिब से कोरोना वायरस से बचाव के लिए अलाइड स्कूल दीपालपुर कैंपस की जानिब से बच्चों की तालीमी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए ऑनलाइन तालीम का आगाज़ कर दिया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं दीपालपुर से हमारे नुमाइंदे चौधरी नियाज़ अहमद से। जी चौधरी नियाज़, बताइएगा आपके पास क्या तफसीलात हैं?
جی بالکل، ملک بھر کی طرح دیپال پور میں بھی حکومت پاکستان کے احکامات کے مطابق دیپال پور الائٹ اسکول کیمپس کی جانب سے بچوں کو کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے چھٹیاں کر دی گئی ہیں. جہاں پر چھٹیاں کر دی گئی ہیں وہاں پر بچوں کو آن لائن تعلیم کا آغاز شروع کر دیا گیا ہے. اس وقت میرے ساتھ پیرنٹس موجود ہیں، آئیے ہم ان سے جانتے ہیں. جی سر، یہ بتائیے گا جو الائٹ اسکول دیپال پور کیمپس کی جانب سے بچوں کو آن لائن تعلیم دی جا رہی ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی ماشاءاللہ، جو الائٹ اسکول دیپال پور کیمپس میں جو ماشاءاللہ آن لائن کلاسز کا آغاز ہو چکا ہے اور اس سے بچے جو ہے بہت زیادہ مستفید ہو رہے ہیں اور پیرنٹس کو بھی بہت زیادہ خوشی ہے کہ بچے جو ہے نا ماشاءاللہ کام بھی کر رہے ہیں ان آن لائن کلاسز کی وجہ سے، اور جو ماشاءاللہ ٹیچرز ہیں وہ بھی بہت محنت کروا رہے ہیں. ہم اس سے بہت خوش ہیں. لہٰذا یہ جو آن لائن کلاسز ہیں یہ چھٹیوں کے بعد بھی جاری رہنی چاہیے تاکہ بچے ماشاءاللہ اس سے زیادہ مستفید ہو سکیں. جی بالکل، پیرنٹس کا یہی کہنا تھا کہ الائٹ اسکول دیپال پور کیمپس کی جانب سے جو آن لائن تعلیم کا آغاز کیا گیا ہے اس میں بچے بہت اچھے طریقے سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. بچوں کے ساتھ ساتھ ان کے پیرنٹس کے بھی علم میں اضافہ ہو رہا ہے. تو الائٹ اسکول دیپال پور کیمپس کو چاہیے کہ یہ تعلیم کا سلسلہ چھٹیوں کے بعد بھی جاری رہنا چاہیے. جی، حکومتی احکامات کی خلاف ورزی پر خانپور میں انتظامیہ حرکت میں آ گئی. متعدد دکاندار گرفتار، دکانیں سیل کر دی گئیں. سٹی پولیس نے کارروائیاں کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر نے 5 بجے کے بعد دکانیں کھول کر کاروبار جاری رکھنے والے 12 دکانداروں کو گرفتار کر لیا، جبکہ 4 دکانوں کو سیل بھی کر دیا گیا. اسسٹنٹ کمشنر نے کارروائی کرتے ہوئے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ حکومتی احکامات کی خلاف ورزی پر سخت کارروائی کی جائے گی، کسی صورت رعایت نہیں دی جائے گی. پنجاب حکومت کے بتائے طریقہ کار پر ہر شخص کو عمل کرنا ہوگا. خبر شامل کرتے ہیں تحصیل علی پور سے، جہاں پولیس کی جانب سے گرفتار گینگ سے 19 لاکھ روپے سے زائد مال مسروقہ اور نقدی برآمد کر لیا گیا. ان کے خلاف مختلف مقدمات کے مدعیان میں تقسیم کر دی گئی. اپنی اشیاء اور نقدی وصول کرتے وقت لوگوں میں جذباتی مناظر دیکھے گئے اور عوام کی طرف سے پولیس کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے ملک سجاد سے، جو اس وقت DSPO کے پاس موجود ہیں. جی سجاد، بتائیے گا. جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں تحصیل علی پور SDPO آفس میں. یہاں پر آج بہت بڑی کارروائی کی گئی ہے. تقریباً 19 لاکھ روپے کا جو سامان ہے واپسی کیا گیا ہے لوگوں میں، جس میں آپ کو بتاتا چلوں موٹر سائیکل ہیں، زیورات ہیں اور نقدی بھی ہے. اس حوالے سے SDPO خالد رؤف میرے ساتھ موجود ہے. مزید ان سے جانتے ہیں کہ کس طرح ریکوری دی جا رہی ہے. جی بتائیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ماہ اپریل میں جو ہم نے محنت کی ہے ہماری ٹیم نے پوری، SHO سٹی، SHO صدر، SHO خیرپور سادات سرکل علی پور کے محنت کر کے جو سرقہ شدہ مال تھا، سرقہ بالجبر میں بھی جو گیا تھا ڈکیٹی رازدنی میں، اور وہ ہم نے ریکور کیا ہے. ہماری پوری ٹیم نے ریکور کیا ہے. کانسٹیبل جوان سب نے ریڈ کر کے ملزمان پکڑے ہیں اور ان سے جو ریکوری ہوئی ہے، موٹر سائیکل بھی ہیں، نقد رقم بھی تھی، اس میں زیورات بھی ہیں، اس میں مال مویشی بھی ہے. یہ آپ کے سامنے تمام غریب لوگوں کو جن کی امانت تھی ان کے حوالے کی ہے. جی جیسا کہ آپ نے SDPO خالد رؤف سے یہی سنا کہ SHO سٹی خال جو غزال حیدر ہیں ان کی اور SHO خیرپور سادات کی محنت ہے. اس میں جو ہم نے مال مویشی اور دوسری نقدی اور موٹر سائیکل جو ہے نا لوگوں میں جو ان کے تھے ماہ اپریل میں چھین لیے گئے تھے وہ واپسی کیے ہیں. جی لودھرا سے آپ کو اپڈیٹ کریں، جہاں پر تھانہ سٹی پولیس کی SHO رئیس علی انصر کی سربراہی میں منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائیاں. لودھرا پولیس نے SHO رئیس علی انصر کی سربراہی میں منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائیاں کرتے ہوئے منشیات فروش شمشاد اور نواب کو شراب کشید کرتے ہوئے گرفتار کر لیا. پولیس نے ملزمان کے قبضے سے 970 لیٹر دیسی شراب اور 2 چالو بھٹیاں برآمد کر کے ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے. مزید قانونی کارروائی کا آغاز بھی کر دیا گیا. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید قرار حسین نے منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں کرنے پر تھانہ سٹی لودھرا پولیس ٹیم کی کارکردگی کو سراہا. اوباڑوں سے آپ کو اپڈیٹ کریں، جہاں اسسٹنٹ کمشنر ریاض احمد شیخ کو محکمہ خوراک نے سندھ پنجاب بارڈر پر مشترکہ کارروائیاں کیں. نجی فلور ملز میں ذخیرہ کی گئیں 11,000 گندم کی بوریاں برآمد کر لیں. اسسٹنٹ کمشنر اوباڑو ریاض احمد شیخ نے اپنی ٹیم محکمہ خوراک کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے سندھ پنجاب بارڈر کمو شہید کے مقام پر چھاپہ مار کر نجی فلور مل سے غیر قانونی طور پر ذخیرہ کی گئیں 11,000 گندم کی بوریاں برآمد کر لی گئیں. اپنی تحویل میں لے کر یہ کارروائی کا آغاز بھی کر دیا گیا. ملزم مالکان کا کہنا ہے کہ فرار اختیار کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی.
समुद्री के इलाके 206 गाफ बे के करीब ड्राइवर को नींद आने की वजह से मोटरवे पर ऑयल टैंकर उलट गया और करीब फसलों में जा गिरा। रेस्क्यू 1122 की टीमें और पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। ज़राए के मुताबिक टैंकर में 48,000 लीटर पेट्रोल मौजूद था, जिसकी कीमत तकरीबन 38,50,000 रुपये बताई जाती है। टैंकर में ड्राइवर समेत 2 अफराद भी मौजूद थे जो हादसे में मामूली जख्मी हुए। सादिकाबाद में मकबूल सिटी में जवारियों की जुआ खेलने के दौरान लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई। ख़वातीन समेत 3 अफराद ज़ख्मी। 15 पर कॉल करने के बावजूद मकामी पुलिस मौके पर ना पहुंच सकी। सादिकाबाद में मकबूल सिटी में जवारियों की जुआ पर लड़ाई बीच बचाव करवाने पर ख़वातीन पर भी वही माना तशद्दुद किया गया। ईंटों, डंडों और मुक्कों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया, जिससे ख़वातीन समेत 3 अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। लड़ाई शर बरादरी और फ़कीर बरादरी के माबैन हुई, जिस पर शर बरादरी ने फ़कीर बरादरी को झोंपड़ियों में घुसकर मारा और लड़ाई की फुटेज स्टार एशिया न्यूज़ ने हासिल कर ली, जिसमें वाज़ेह तौर पर एक दूसरे पर तशद्दुद करते देखा जा सकता है। 15 पर इत्तला के बावजूद मकामी पुलिस मौके पर ना पहुँच सकी। अब खबर शामिल करते हैं हुजरा शाह मुकीम से, जहां हुकूमत ने लॉकडाउन में नरमी तो कर दी, लेकिन ज़िला इंतज़ामिया SOPs पर अमल करवाने में बिल्कुल नाकाम नज़र आ रही है। हुकूमत पाकिस्तान ने अवाम की भलाई के लिए लॉकडाउन में नरमी की है ताकि लोगों का रोज़गार चल सके। कुछ SOPs बताए हैं और उन पर अमल करने की हिदायत जारी की हैं, लेकिन अगर हुजरा शाह मुकीम में बाज़ार को देखा जाए तो SOPs पर अमल बिल्कुल सिफर नज़र आ रहा है। ज़िला इंतज़ामिया बिल्कुल नाकाम हो चुकी। लॉकडाउन में नरमी होते ही हुजरा शाह मुकीम का मेन बाज़ार आवाम से भर गया और आवाम के चेहरे खुशी से खिल उठे और बाज़ार की पहले वाली रौनकें बहाल हो गईं। फारुखाबाद के गांव में बारिश के बाइस 2 मंजिला मकान की छत गिर गई। बरामद की छत गिरने से मलबे तले दबे 9 बच्चे और 5 खवातीन ज़ख्मी हो गईं। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीम ने मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयां करते हुए 6 ज़ख्मियों को मौके पर तिब्बी इमदाद दी, जबकि 8 शदीद ज़ख्मियों को तिब्बी इमदाद देते हुए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल शेखुपुरा मुंतकिल कर दिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए देखते रहिए स्टार एशिया न्यूज़।